बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ। मेरा ख्याल है कि अदालतों ने किसी हद तक खौफ का बुत तोड़ा तो है, या तोड़ना ज़रूरी भी है, क्योंकि हर चीज़ इतनी बनाना रिपब्लिक की तरह लगेगी इसका किसी के तस्वुर में भी नहीं था। इसके थोड़े आसार हुए और कहीं बाकायदा लग भी रहा है कि अदालत महकूम भी नज़र आ रही है। बहुत सी चीज़ें आज आप कह लें कि ज़्यादातर अदालती दिन है, तो ये कहना गलत नहीं होगा। सबसे पहले मैं ज़रा वो 2 साल कबल हकीम सनाउल्लाह साहब के कहने के ऊपर जो मुकदमात हुए थे उनकी कुछ ज़रा कच्चा चट्टा खोल दूँ। वो वही है ना कि जब ये मुकदमात प्रॉपर एक प्लेटफॉर्म के ऊपर आएंगे और वकील अपने दलाल देगा तो किसी के अंदर असर है भी नहीं। यही वजह है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट इस वक्त सैफर से मुतलिक जाने का, निकलने का कोई रास्ता ज़रूर ढूंढ रही है। पता उसको भी है कि सैफर था, है, उसका कंटेंट क्या है। अभी तक वो यही सवाल कर रहे हैं और ये कोई और नहीं, चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट कर रहे हैं। खैर, मैं सबसे पहले वो 2 साल पहले लॉन्ग मार्च के दौरान जो इस्लामाबाद में FIR दर्ज हुई थी, जो कुछ दरख्त जले थे, जो बाद में तस्दीक हुई थी कि CDA ने खुद जलाए थे ताकि टीयर गैस का जो असर है वो पुलिस हुकाम और दीगर सिक्योरिटी इदारों तक ना पहुँचे, सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों तक पहुँचे। तो जनाब वो उस वक्त इमरान खान साहब और दीगर रहनुमाओं के खिलाफ तोड़ फोड़ का मुकदमा दर्ज कराया गया था। और तोड़ फोड़ यही थी कि जिन दरख्तों को खुद आग लगाई गई थी। तो जुडिशल मजिस्ट्रेट शाइस्ता कोटी का पहले आज नईम हैदर पंजोता साहब खुद ही कहते रहे प्लीज़ इमरान खान साहब को पेश कर दें, और वो उन्होंने कहा नहीं, इमरान खान साहब की ज़िंदगी को अगर कुछ हो गया रास्ते में तो कौन जिम्मेदार होगा। ये हमारी जज साहबा खुद ही कहती रही। लेकिन बहरहाल नईम हैदर पंजोता के दलाल इतने तगड़े थे और इमरान खान साहब की इस केस में मुकम्मल बाइज़्ज़त बरियत हुई है और दीगर रहनुमाओं की भी बाइज़्ज़त बरियत हुई है। वकील ने कहा कि ये सिर्फ ईमा की बुनियाद पर कि इमरान खान साहब के ईमा था, इमरान खान साहब तो सफ़र में थे, GT रोड के ऊपर थे, उनके बुनियाद पर ये सारा इल्ज़ाम लगाया गया है। 100 दफ़ा 144 का अगर नोटिस था भी तो वो नोटिस पब्लिक ही नहीं किया, यानी एडमिनिस्ट्रेशन ने अपने अंदर ही दफ़ा 144 नाफिज करके उसकी बुनियाद बनाकर ये FIR दर्ज की गई थी। और इवन वकील ने कहा कि SHO जो है ना वो FIR देने का मजाज भी नहीं है। यूँ 2 मुकदमात में आगाज़ हो गया जी बरियत का। इंशाल्लाह आने वाले 2 समातों में आपको सैफर केस और तोशाखाना केस, इनसे भी आपको बड़ी ज़बरदस्त किस्म की खबर मिलेगी। ये मैं आपको बल्कि इनसाइड नहीं, मैं आपको अपना जितना मेरा जहन कहता है, ये विद इन रमज़ान ये दोनों केस ख़त्म होने जा रहे हैं, इनकी सज़ाएँ ख़त्म होने जा रही हैं जी। दूसरी तरफ सच ज़ुबान पर आ रहा है। अभी मैंने और अदालती खबरें भी देनी, मगर मैं थोड़ा सा उसको बैलेंस करता जाऊँ व्लॉग को। दूसरा सच ज़ुबान पर आ रहा है जी। फैसल वाडा साहब बिला मुकाबला सेनेटर मुंतखब हो गए हैं, सिर्फ ऐलान बाकी है। उसकी मैं वजह बता रहा हूँ क्योंकि इशारों और कनाए दोनों बहुत मजबूत तरीके से बताए जा रहे हैं। और वैसे यकीनी तो अनवारुल्लाह काकड़ साहब का भी सेनेटर बनना है आज़ाद हैसियत से, मोहसिन नकवी साहब का भी सेनेटर बनना है आज़ाद हैसियत से। हाँ, तस्दीक करिंदा, तायद करिंदा इनकी नून लीग, पीपल्स पार्टी और MQM है, ये ज़हन में रखना आपने। मगर वो कहना है ये है कि हमें आज़ाद हैसियत लड़ना, क्योंकि इनको और औरंगज़ेब साहब भी, क्योंकि जो मखसूस नशिस्ते पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की दी गई है ना, तो उसका सिला ये देना है कि उनके कुछ लोग भी अंदर आएंगे, उनके कुछ लोग भी अंदर आएंगे। तो यही चीज़ है जी। MQM तायद करिंदा थी फैसल वाडा साहब की और तस्दीक करिंदा थी, ठीक है जी। और यूँ पीपल्स पार्टी के जो सदर हैं और पाकिस्तान के जो सदर हैं आसिफ अली जरदारी साहब, उनके सियासी बेटे फैसल वाडा को MQM ने बाकायदा वोट देने का फ़ैसला भी कर लिया है। और डंके की चोट पर सीना ठोक कर कह रहे जी MQM फैसल वाडा साहब। मैं अब इस 10 मिनट की वीडियो में मैं आपको फैसल वाडा का MQM से मुतालिक क्या बताऊँ, क्या बताऊं मैं। डॉक्टर फारूक सत्तार और कमाल साहब, मैं आपको कायम खानी साहब, किस से मुतल्लिक आपको क्या चीज़ें बताऊँ। फैसल वाडा क्या कहते थे आपको तो बहुत अच्छे से पता है। मगर MQM ने आज फैसला किया, शब्बीर कायम खानी साहब ने कहा है कि फैसल वाडा को हम वोट देंगे और इसमें कोई शर्म की बात नहीं है। उनके अल्फाज है, मैं कोट अनकोट कर रहा हूँ। पार्टी ने फैसला कर लिया। अच्छा, पार्टी खुद फैसला करती है, ओके चले, आप कहते हैं मैं मान लेता हूँ। पार्टी ने फैसला कर लिया है और पार्टी ने कोई ना कोई हिकमत अमली ज़रूर बनाएगी इस सिलसिले में कि फैसल वाडा को हमने कैसे सेनेटर बनाना है जी, वोट हमने ज़रूर देना है। हमने, वो कहते हैं कि इसका सबसे बड़ी बात यह है कि हम मुल्क के वसी तर मफाद में चल रहे हैं, हमने सदारती उम्मीदवार
آصف علی زرداری صاحب کو بھی ووٹ دیا تھا، جس کو بھی چور چور کہتے رہے، اور بلدیاتی انتخابات سے لے کے پھر مینڈیٹ چوری تک تمام انتخابات میں جس طریقے سے ٹھڈے مارے گئے، لاتے ماری گئی، سب نے دیکھا، پیپلز پارٹی کے لوگوں نے، قادر بندوخیل وغیرہ نے. لیکن اب ظاہری بات ہے ملک کا وسیع تر مفاد ہے، آگے بڑھنا ہے. تو یہ بھی کہتے ہیں شبیر قائم خانی صاحب کہ ایم کیو ایم اس وقت اور مضبوط ہو گئی ہے. رہی بات پاکستان میں سندھ کا گورنر لگانے کی، تو اسٹیبلشمنٹ جسے چاہے گی گورنر بنائیں گے. تو ایم کیو ایم نے بتا دیا، آخر میں خود ہی بتا دیا کہ سر اسٹیبلشمنٹ جسے چاہے گی وہی سینیٹر ہوگا اور وہی گورنر ہوگا. یہ خود اپنے منہ سے کہہ رہے ہیں. بہرحال فیصل واڈا صاحب نے شکریہ میں یہ ضرور کہا ہے کہ میرا تو ایم کیو ایم سے کوئی اختلاف ہی نہیں، میرا ایم کیو ایم لندن سے اختلاف تھا. لو جی کہانی ختم ہو گئی. ہاں ادھر سنی اتحاد کونسل نے ایک اپنی سیاسی موو کے لیے ملک احمد خان بچر کو جی عارضی اپوزیشن لیڈر نامزد کیا ہے، اور صاحبزادہ حامد رضا نے کیا ہے سنی اتحاد کونسل والے. اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ یہ ٹیمپریری عارضی ہیں، کیونکہ لیڈر آف دی اپوزیشن ہے اس کو حلف لینے نہیں دیا جا رہا ہے، یعنی میاں اسلم اقبال ہی ہمارے مستقل ہیں، لیکن عارضی طور پر ملک احمد خان ہی ہمارے ہوں گے. تو بہرحال آغاز ادھر چیزوں کا ہو رہا ہے. اور دوسری طرف تھوڑا دیر سے ہی بہت سی چیزوں کا معاملہ شروع بھی ہو چکا ہے. ایف آئی اے نے آج بڑے اسٹرانگ فٹ پہ کام شروع کیا ہے. سوشل میڈیا پر منافرت پھیلانے والے 46 اکاؤنٹس بند کیے ہیں. کل تعداد ان اکاؤنٹس کی ہے 1522 جن کو ہائی لائٹ کیا گیا ہے، اور جن میں سے 65 مذہبی ہیں اور 47 ملک مخالف پروپیگنڈا. کتنا دیر سے شروع ہوئے ہیں یار یہ لوگ، پورا تماشا بن کے ہمیں ننگا کر کے پاکستان کو. اس کے بعد یہ ایف آئی اے کام کر رہی ہے، پتہ نہیں کون کروا رہا ہے. اچھا بہرحال اگر یہ محسن نقوی صاحب نے کہتے ہیں اس کو ستائش کے لیے کہتے ہیں جی. 47 ملک مخالف پروپیگنڈا کرنے والے جی، 350 دہشت گردی کا مواد پھیلانے والے اکاؤنٹ اس میں ملوث ہیں جی، جن میں سے 462 اکاؤنٹ بند کر دیے ہیں. کل 1060 اکاؤنٹس جلد بند کر دیے جائیں گے. تو یہ مجھے ایک اچھی پیش رفت لگی ہے. تو فاسٹن یور سیٹ بیلٹ، اپنی باتوں کو، گفتگو کو، اتوار کو لکھنے میں احتیاط سے کام لیں، ٹھیک ہے؟ کہیں نہ کہیں آپ فائدہ نہیں نقصان ہی پہنچا رہے ہیں، تو تھوڑا دھیان کریں جی. ادھر میں نے کہا عدالتیں جاگی بھی ہیں، تو کہیں بہت ہی زیادہ جاگ گئی، اتنا جاگ گئی کہ مزہ آ گیا. پہلے سر والد صاحب تھے، پھر چچا کی بریت ہوئی، پھر سوری اس سے پہلے والد کے سمدھی کی ہوئی، باجی کے سسر کی ہوئی، اور پھر کزن کی طرف ہوئی، حمزہ کی طرف ہوئی، پھر بہن مریم نواز کی ہوئی. تو اب العزیزیہ ایمن فیلڈ اور فلیگ شپ ریفرنسز میں نے حسن اور حسین نواز کو اسلام آباد کی احتساب عدالت نے نا 2 بجے تک فیصلہ محفوظ کیا تھا. جناب ادھر بھی ان کو ایزی کر دیا گیا ہے. تو مزے کی بات یہ ہے کہ ادھر جو زیر عتاب ہیں انہی کے سابق رہنما ہیں شاہد خاقان عباسی، لیکن ان کی رہائی منظور نہیں ہے، کیونکہ ان کو کہیں نہ کہیں ان کو عام کو ٹوسٹ کرنا ہے، اس کے سکریو ٹائٹ کر کے رکھنے. جب سکریو ٹائٹ کر کے رکھنے تو شاہد خاقان عباسی 5.5 سال سے ایک ہی پیشی بھگت رہے ہیں. 5.5 سال سے نیب کی ان عدالتوں میں ایل این جی کا جو ریفرنس ہے اس کی ابھی تک کوئی نہیں ہوئی. اور یہاں تو معاملہ ہے، آتے ہیں یہ کیس گیا وہ گیا، کیونکہ حکومت داروغہ ہی اپنا، تو کس نے کیا کرنا ہے. دونوں کے خلاف اب یہ چیز بنائی گئی ہے، تو یہ چیز ہوگی. اور مزے کی بات سنیں، جب سب چیزیں رہا ہو رہی ہیں تو جس کا مقصد ختم کرانا تو وہ اس کو ختم کرا دیتے ہیں. اور نیب بتاؤں کیا کہتی ہے آج حسن اور حسین نواز کے اس کیس میں؟ سیم وہی جملہ جو نواز شریف صاحب کے لیے کہا تھا، سیم وہی جملہ جو مریم نواز صاحبہ کے لیے کہا تھا، سیم وہی جملہ جو حمزہ اور شہباز شریف صاحب کے متعلق کہا تھا. انہوں نے سرنڈر کیا نیب نے عدالت کے سامنے، اور وکیل نے کہا ہے کہ یہ دونوں کے خلاف کیس چلانا وقت کا ضیاع ہے. نیب کا وکیل کہہ رہا ہے ان دونوں کے خلاف کیس چلانا وقت کا ضیاع ہے. یا اللہ، جو پچھلے کاغذ کے کاغذ پھلندے آپ نے بھرے تھے وہ کس کا ضیاع تھا؟ ان کو سزائے موت کیوں نہیں دی جاتی؟ یہ ہو نا مزے کی بات. یا پچھلی نیب اور اس کا پروسیکیوٹر غلط تھا، یا یہ نیب اس کا پروسیکیوٹر غلط ہے؟ تو میں کیسے یقین کر لوں ان کی باعزت بریت کے اوپر؟ اچھا بہرحال دونوں کے خلاف چلانا، مرکزی ملزم وہ کہتے ہیں، نیب کے وکیل کہتے ہیں وہ تو ویسے ہی بری ہو چکے ہیں، تو ہم نے تو ریفرنس دائر ہی نہیں کیا تھا. کہہ رہے ہم نے، نیب نے کہہ رہی ہے ہم نے ریفرنس بھی دائر نہیں کیا تھا. معاف کر دیں جی، بالکل مکمل طور پر. سر یہ مزیدار باتیں چل رہی ہیں. دوسری طرف اور آپ کو بات بتاؤں، پارک لین ریفرنس ہے نا، پارک لین ریفرنس آصف علی زرداری صاحب کو ان کے وکیل نے آج نیب میں درخواست دے دی. فاروق ایچ نائک صاحب نے، انہوں نے کہا جی احتساب عدالت سے صدارتی استثناء مل گیا ہے. اب صدر آصف علی زرداری اب 5 سال ریسٹ کریں گے پریزیڈنٹ ہاؤس میں. اب ان کے پاس استثناء صدارتی وہ کسی عدالت کے اندر پیش نہیں ہوں گے.
ٹھیک ہے جی. وہ جو ہماری کل کی خبر تھی اس کو میں ریکنفرم کر دیتا ہوں. نواز شریف صاحب آخری اشرا کر رہے ہیں سعودی عرب میں، اور اس کے بعد اپنے ٹیسٹ کرانے کے لیے لندن جائیں گے. میں یہ نہیں کہہ سکتا لندن سے کب تک آئیں گے. بہرحال بہت بے آبرو کہ تیرے کوچے سے ہم نکلے میرے ارماں لیکن پھر بھی کم نکلے. کوئی اسی ٹائپ کا تھا. مجھے میرے شعروں میں تھوڑا سا ویک ہوں. جو وعدے تھے، جو نوازدو تھا، جو پرائم منسٹر تھا، وہ سب چیزیں واپس اب جا رہی ہیں. اور بلکہ یہ بھی خبر ہے کہ انہوں نے پارٹی رہنماؤں سے ملاقات بھی محدود کر دی ہے. گڈ ہو گیا جی. فرویز الہی صاحب کی آج پتہ چلا واش روم میں وہ گرے 17 تاریخ کو، ان کو فریکچر ہوا اس لیے عدالت میں پیش نہیں ہوئے. تو بہرحال یہ دکھ کی خبر تھی. اور شیخ رشید صاحب کے لیے جی ان کی زندگی میں کچھ آسانیاں ہو گئی ہیں جی. ان کی محنت رنگ لائی ہے. ان کا نام ECL سے نکال دیا گیا ہے اور وہ کہہ رہے ہیں الحمدللہ میں اللہ کے گھر پہ جا رہا ہوں جی اب عمرے کے لیے. تو یہ اپڈیٹس تھیں. جیسی کچھ مزید آتی ہے کیونکہ ابھی اسلام آباد ہائی کورٹ سے فائنل فیصلے آنے وہ میں نے آپ تک پہنچانے. نیکسٹ ولاگ تک کے لیے اجازت دیجیے. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. چینل دیکھ رہے ہو چینل سبسکرائب کر دیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.